दुनिया में तकरीबन 85% मुसलमान सुन्नी मसलक से ताल्लुक़ रखते हैं और बाकी 15% मुसलमान शिया मसलक से ताल्लुक़ रखते हैं। सुन्नी मुसलमान और शिया मुसलमान दोनों अपने ही मसलक के इमामों को मानते हैं और उनकी बताई हुई तालीमात पर अमल करते हैं। आज हम अपनी इस वीडियो में शिया इमामों के शजरा नसब के बारे में बात करेंगे और इमाम जाफ़र अस-सादिक के बेटों में इमामत को लेकर किस तरह तकसीमात हुई उनके बारे में बात करेंगे। आखिर में हम हज़रत अली के एक और बेटे जो कि हज़रत फ़ातिमा की औलाद से नहीं थे उनकी इमामत के बारे में भी बात करेंगे। उनको इमाम मानने वाले गिरोह का किस तरह ख़ात्मा हुआ और बाद में उन्होंने किस तरह दूसरे इमामों की तरफ रुजू किया। ये वीडियो शिया इमामों के शजरा नसब का पार्ट 2 है, जिसमें हम बाकी बचे हुए शिया इमामों का शजरा नसब देखेंगे। पार्ट 1 में हमने असना अशरिया और 12 इमाम मानने वाले गिरोह के 12 इमाम का शजरा नसब देखा था और उन इमाम का शजरा नसब देखा था जिन्हें सुन्नी मुसलमान भी इमाम मानते हैं। ये वीडियो देखने से पहले आप वो वीडियो ज़रूर देख लें, लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। चलिए अब हम इमाम जाफ़र अस-सादिक की तरफ लौटते हैं। इमाम जाफ़र अस-सादिक की वफ़ात के बाद उनके पैरोकारों में तकसीम हो गई थी। सबसे बड़ा गिरोह जो बाद में इसना अशरिया के नाम से जाना गया, उन्होंने उनके छोटे बेटे इमाम मूसा अल-काज़िम को अगला इमाम तस्लीम किया। कुछ लोगों ने इमाम जाफ़र अस-सादिक के दूसरे बड़े बेटे अब्दुल्ला अल-अफ्ता की इमामत को कबूल किया। इन पैरोकारों को फ़तीहा और फ़तीह कहा जाता था। अब्दुल्ला अल-अफ्ता ने अपने वालिद के बाद इमामत का दावा किया। इनके पैरोकार एक अहदीस का हवाला देते थे जिसमें कहा गया था कि इमामत इमाम के सबसे बड़े बेटे के ज़रिए मुंतकिल होनी चाहिए। ताहम इनकी इमामत के हक़ पर इख्तलाफात थे और मुख्तलिफ़ रवायात के मुताबिक या तो वो अपने वालिद की वफ़ात के 70 दिन के अंदर वफ़ात पा गए या फिर वो इमामत के लिए मुनासिब अहलियत नहीं रखते थे। इनके पैरोकारों का मानना था कि अब्दुल्ला अल-अफ्ता बे औलाद फौत हुए हैं और उनकी वफ़ात के बाद इनके ज़्यादातर पैरोकार इनके भाई इमाम मूसा अल-काज़िम की इमामत को कबूल किया। कुछ पैरोकारों ने अब्दुल्ला अल-अफ्ता को 7वां इमाम और इमाम मूसा अल-काज़िम को 8वां इमाम माना, जबकि दूसरे पैरोकारों का ख्याल था कि अब्दुल्ला अल-अफ्ता की वफ़ात के बाद इमामत का सिलसिला ख़त्म हो गया है। एक और गिरोह जिसने अब्दुल्ला के लिए एक बेटे मोहम्मद बिन अब्दुल्ला अल-अफ्ता का तस्वुर गढ़ा, क्योंकि उनका अकीदा था कि इमामत हमेशा वालिद से बेटे में मुंतकिल होती है, ना कि भाई से भाई को। इस गिरोह का ये भी दावा था कि मोहम्मद बिन अब्दुल्ला अल-अफ्ता ही महदी हैं। फ़तीहा शिया इस्लाम की ये शाख जो अब बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है। एक कलील तादाद ने इमाम जाफ़र अस-सादिक के एक और बेटे मोहम्मद अल-दिबाज की इमामत को कबूल किया, जिन्होंने अब्बासी खलीफा ममून के ख़िलाफ़ एक नाकाम बगावत की और फिर उसके बाद अपनी गलती का इकरार करते हुए इमामत से दस्तबरदार हो गए। एक और आखिरी गिरोह ये मानता था कि इमाम जाफ़र अस-सादिक वफ़ात नहीं पाए और वो महदी के तौर पर दोबारा ज़ाहिर होंगे। आज के दौर में सिर्फ़ इसना अशरिया और इस्माइली फ़िरके मौजूद हैं। याद रहे कि इनकी वफ़ात पर इनके कुछ पैरोकारों ने इनके बेटे इस्माइल की इमामत को तस्लीम किया था और इसी वजह से इस्माइली फ़िरके की बुनियाद रखी गई। ख़ुद इस्माइली भी कई छोटे गिरोहों में तकसीम हो गए। एक गिरोह का मानना था कि इस्माइल के बेटे मोहम्मद बिन इस्माइल के साथ इमामत ख़त्म हो चुकी है, इसीलिए उन्हें 7 यानी 7 इमामी कहा जाता है, जो सिर्फ 7 इमामों पर ईमान रखते हैं। दूसरे गिरोह का दावा था कि इस्माइल की कई नस्लें इमाम बनी, लेकिन वो अब्बासी खिलाफत के ख़तरे की वजह से छुपे रहे। 765 से 909 ईस्वी तक इन छुपे हुए इमामों ने अपने नुमाइंदों के ज़रिए पैगाम रसानी की,
جنہیں دائی کہا جاتا تھا۔ دائی ایک خفیہ نیٹ ورک تشکیل دے رہا تھا جو اپنے مقصد کے لیے حمایتی تلاش کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ یہ صورتحال 909 عیسوی میں بدل گئی جب عبداللہ بن الحسین نے خود کو مہدی قرار دیا۔ دائی بھی اس پر تقسیم ہو گئے، کچھ نے عبداللہ کو مہدی تسلیم کیا جبکہ بعض نے ان کا انکار کر دیا۔ انہوں نے فاطمی خلافت کی بنیاد رکھی جس نے شمالی افریقہ کے ایک بڑے حصے اور یہاں تک کہ مقدس شہروں مکہ، مدینہ اور یروشلم پر حکومت کی۔ انہوں نے 1094 تک خلیفہ ائمہ یعنی خلافت کے ساتھ اماموں کے طور پر حکومت کی، جب تک تخت کے دو دعویداروں کے درمیان ایک اور جانشینی کا بحران پیدا ہو گیا۔ ایک دعویدار نزار تھا جسے اس کے بھائی المستعلی نے گرفتار کر کے قتل کر دیا تھا۔ نزار کے پیروکاروں کو نزاری کہا جاتا ہے جبکہ المستعلی کے پیروکاروں کو مستعلیہ کہا جاتا ہے۔ نزاری دو چیزوں کی وجہ سے مشہور ہیں۔ پہلی چیز وہ قاتل ہیں جو نزاری فرقے کی پیروی کرتے تھے اور تربیت یافتہ قاتلوں کے ایک گروہ کے طور پر کام کرتے تھے۔ دوسری چیز آغا خانات ہیں جو اس وقت تک نزاری اسماعیلی شیعوں کے امام ہیں۔ وہ دعویٰ کرتے ہیں کہ وہ فاطمی خلفاء کے جانشین ہیں۔ پہلے امام علی ابن ابی طالب کے دو بیٹے حسن اور حسین کے علاوہ اور بھی بیٹے تھے جن میں ایک محمد بن الحنفیہ تھے۔ محمد ابن الحنفیہ کا نام شیعہ امامت کی تاریخ میں اس وقت اہمیت اختیار کرتا ہے جب کربلا کے بعد بعض شیعہ گروہ نے انہیں امام تسلیم کیا۔ اس گروہ نے محمد بن الحنفیہ کو امامت کا حقدار سمجھا کیونکہ وہ حضرت علی کے بیٹے تھے۔ گو کہ ان کی والدہ حضرت فاطمہ نہیں تھیں، لیکن ان کے پیروکار یہ سمجھتے تھے کہ امامت صرف حضرت فاطمہ کی نسل تک محدود نہیں بلکہ حضرت علی کی دوسری اولادوں تک بھی جا سکتی ہے۔ ان کا عقیدہ تھا کہ حضرت علی کے بعد حضرت حسن، پھر حضرت حسین اور آخر میں محمد ابن الحنفیہ امام مقرر ہوئے ہیں۔ یہ گروہ کسانیہ کے نام سے جانا گیا۔ جب محمد ابن الحنفیہ کی وفات ہوئی تو کسانیوں کی اکثریت نے ان کے بیٹے ابو ہاشم کو اگلا امام تسلیم کیا۔ تاہم کچھ کا ماننا تھا کہ محمد ابن الحنفیہ غیبت میں چلے گئے ہیں اور قیامت کے قریب دوبارہ ظہور کریں گے۔ یہ وہ دور تھا جب مہدی کے تصور کو اسلامی نظریے میں مرکزی حیثیت ملی۔ محمد ابن الحنفیہ کی وفات کے بعد شیعوں میں مزید تقسیم ہو گئی۔ اگرچہ کسانیوں کی تعداد کا درست اندازہ لگانا مشکل ہے، لیکن اموی دور کے آخر میں وہ اثنے عشریہ شیعوں سے زیادہ تعداد میں تھے جو حضرت حسین کی نسل میں امامت کو مانتے تھے۔ محمد ابن الحنفیہ اور ان کے بعد ان کے جانشین ابو ہاشم نے علی زین العابدین اور ان کے بیٹے محمد الباقر سے کافی حمایت کو اپنی طرف موڑ لیا، کیونکہ ان دونوں نے امامت کا کھل کر دعویٰ نہیں کیا تھا۔ مختار صفوی کی تحریک نے اموی حکومت کے زوال کے لیے راستہ ہموار کیا اور کسانیوں نے عباسیوں کی کامیاب بغاوت کے لیے تنظیمی ڈھانچہ فراہم کیا۔ عباسی خاندان کا دعویٰ تھا کہ ابو ہاشم کے بعد امامت محمد ابن علی جو کہ عباسی خاندان کے سربراہ تھے کو منتقل ہو گئی ہے۔ یہ عباسیوں کے اقتدار کا ابتدائی دور تھا، یہاں تک کہ 780 عیسوی کے قریب انہوں نے اعلان کیا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے حقیقی وارث ان کے چچا حضرت عباس تھے، نہ کہ حضرت علی۔ اموی دور کے اختتام تک ہاشمیہ کے زیادہ تر لوگ عباسی خاندان کی حمایت میں شامل ہو گئے اور انہوں نے اس مہم میں اہم کردار ادا کیا جس نے بالآخر عباسی انقلاب کی راہ ہموار کی۔ عباسیوں نے رفتہ رفتہ مرکزی شیعوں سے کنارہ کشی اختیار کر لی اور کسانیوں کی اقتدار کو سنی مسلک کی طرف مائل کر دیا۔ تاہم کسانیہ ایک فرقے کے طور پر زندہ نہ رہ سکے، یہاں تک کہ عباسی انقلاب کے فوراً بعد تک
وہ شیعوں میں اکثری حیثیت رکھتے تھے۔ وہ کسانی جو عباسی جماعت میں شامل نہ ہوئے، انہوں نے خود کو دوسری شیعہ جماعتوں کے ساتھ منسلک کرنے کی کوشش کی۔ لہٰذا عراق میں کچھ نے امام حسین کی اولاد سے امام جعفر صادق اور کچھ نے امام حسن کی اولاد سے محمد النفس الزکیہ کی امامت کو قبول کیا، جو اس وقت امامت کے بڑے دعوے دار تھے۔ لیکن جب النفس الزکیہ کی تحریک دم توڑ گئی تو امام جعفر الصادق نے ایک اہم کردار کے طور پر ابھر کر ان کی قیادت سنبھالی، اور یوں 8ویں صدی کے اختتام تک زیادہ تر کسانی دیگر ائمہ کی جانب رجوع کر چکے تھے۔ تو یہ تھا شیعہ خاندانوں کا شجرہ نسب۔ ہم اگلی ویڈیوز میں حضرت علی کے بیٹے امام حسن اور امام حسین کی اولاد کا بھی شجرہ نسب دیکھیں گے، اور ایسے بہت سے مسلم خاندانوں کا شجرہ نسب دیکھیں گے۔ تو یاد رکھیں، سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں اور شیئر کریں، نیچے کمنٹس میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ شکریہ۔